باب الجہاد من الایمان، جہاد ایمان میں داخل ہے یا ایمان میں سے ہے یا ایمان کا حصہ ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ پہلے نفاق کی نشانیاں بتائیں، اب ایمان کی علامتیں بتائی جا رہی ہیں. حدثنا حرمی بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارۃ قال حدثنا ابو زرعۃ بن عمرو بن جریر قال سمعت ابا ہریرۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انتدب اللہ، ذمہ لے لیا اللہ نے، لمن خرج، واسطے اس کے جو نکلا، فی سبیلہ، اس کے راستے میں، لا یخرجہ، نہیں نکالا اس کو، الا ایمان، مگر ایمان نے، بی میرے ساتھ، و تصدیق، اور تصدیق نے، برسلی میرے رسولوں کے ساتھ، ان ارجعہ، کہ میں لوٹاؤں اس کو، بما ساتھ اس کے جو، نالا اس نے پایا، من اجرن، اجر میں سے، او غنیمتن، یا غنیمت کے مال میں سے، او ادخلہ الجنہ، یا میں داخل کروں اس کو جنت میں. ولولا، اور اگر نہ ہوتا، ان اشق علی امتی، کہ زیادہ مشقت والا میری امت پر، اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ میری امت پہ بڑا بھاری ہو جائے گا، ما قعدت، نہ میں بیٹھتا، خلفا، پیچھے، سریتن، کسی سریے کے، وا اور، لوددت، البتہ میں چاہتا ہوں، انی اقتلو، کہ میں قتل کیا جاؤں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، ثم احیا، پھر میں زندگی دیا جاؤں، زندہ کیا جاؤں، ثم اقتل، پھر میں قتل کیا جاؤں، ثم احیا، پھر زندہ کیا جاؤں، ثم اقتل، پھر قتل کیا جاؤں. یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالی نے اس شخص کی ذمہ داری لے لی ہے، انتدبا، اس کی کفالت کی ہے، یا اس کے ثواب اور اس کی بہترین جزا کا وعدہ کر رکھا ہے جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، یعنی جہاد کے لیے. اور کیوں نکلتا ہے؟ ایمان کی وجہ سے. لا یخرجہ الا ایمان بی، کہ اللہ پر ایمان کی وجہ سے وہ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے. تو جہاد کا تعلق کس سے ہو گیا؟ ایمان سے ہو گیا. وہ تصدیق برسولی، اور میرے رسولوں کی تصدیق کرتے ہوئے نکلتا ہے. ان ارجعہ بما نال من اجر او غنیمت، کہ میں کیا کروں، لوٹاؤں اس کو ساتھ اس کے جو اس نے پایا، مال غنیمت میں سے یا اجر میں سے. اور اللہ تعالیٰ کا ذمہ ہے کہ وہ کیا کرے، ادخلہ الجنہ، اس کو جنت میں داخل کرے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اپنی مثال دے کے فرماتے ہیں کہ اگر یہ بات نہ ہوتی کہ میری امت پہ بڑا بھاری ہو جائے گا کہ ہر جنگ میں شریک ہونا وہ اپنے اوپر لازم کر لیں گے، کیونکہ بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ انسان چاہتے ہوئے بھی جہاد کے لیے نہیں نکل سکتا، یا ہر شخص نہیں نکل سکتا، تو آپ فرماتے کہ میں ان جنگوں میں بھی ضرور شریک ہوتا جن میں اب شریک نہیں ہوتا. آپ کو معلوم ہے کہ دو بڑی اصطلاحیں، ایک غزوہ اور ایک سریہ. غزوہ اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک ہوئے، اور سریہ جو آپ نے بھیجا صحابہ کرام میں سے کسی کو امیر بنا کر لیکن خود اس میں شریک نہیں ہوئے. فرمایا کہ میں سریہ میں بھی خود شریک ہوتا، پیچھے نہ بیٹھتا، کیونکہ جہاد کا اتنا بڑا اجر ہے. اور میں تو اپنے لیے یہ چاہتا ہوں کہ میں تو اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں، پھر زندگی ملے، پھر قتل ہو جاؤں، پھر زندگی ملے، پھر قتل ہو جاؤں. یعنی اتنا باعث لذت ہے اللہ کے راستے میں جان دینا. اور آپ نے اپنی مثال دے کر اس لیے فرمایا تاکہ دوسرے لوگوں کے اندر بھی اس کا شوق پیدا ہو. اور یہ شوق اسی وقت ہو سکتا ہے جب انسان کو اللہ تعالیٰ سے جزا ملنے کی توقع ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد، ایمان اور بھروسہ ہو. لہذا جہاد میں جانے والے اپنے ایمان کی گواہی دیتے ہیں، اور جہاد میں وہی جا سکتا ہے جس کے اندر ایمان ہوگا، اور اس کا شوق اتنا ہی کسی کے اندر ہوگا جتنا اس کے اندر ایمان کی قوت بھری ہوئی ہوگی.